अगला सवाल मोहम्मद ज़ीशान लिखते हैं, भाई नमाज की हर रकात में एक ही सूरत पढ़ें तो नमाज होगी क्या? मैं सिर्फ कुल हुवल्लाह पढ़ता हूँ तो इस तरह नमाज हो जाती है या नहीं? मोइनुद्दीन अंसारी लिखते हैं, वितर की तीसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद कोई सूरत मिलाएंगे या दुआए कुनूत पढ़नी है? अगला सवाल मोहम्मद नोमान लिखते हैं, नमाज में कब कब आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़नी है, तफसील से बताएं। ये मसला बहुत सारे लोग नहीं जानते कि नमाज में कब और कहाँ आऊज़ु बिल्लाह पढ़ेंगे, कब और कहाँ बिस्मिल्लाह पढ़नी है। ये लिखते हैं, अगर दुआए कुनूत याद ना हो तो वितर की नमाज में क्या पढ़े? अगला सवाल मोहम्मद वकास लिखते हैं, अगर आयशा की नमाज में 4 फर्ज 2 सुन्नत और 3 वितर पढ़ ले तो नमाज होगी या 17 रकात पढ़ना जरूरी है? कलीज़ फातिमा लिखती हैं, भाई फर्ज नमाज और सुन्नत नमाज की नीयत का तरीका बता दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नमाज के वो मसाइल जो आप लोगों ने मुझसे कमेंट्स के ज़रिए या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछे हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के सवालात के जवाबात देने जा रहा हूं। नमाज के बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा। हो सकता है आपके माइंड में भी कोई इससे रिलेटेड सवाल हो जिसका जवाब आप चाहते हों और इसी वीडियो में आपके सवाल का आपको जवाब मिल जाए। अगर नहीं, इसके अलावा भी कोई सवाल है तो आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना सवाल कमेंट कर दें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके सवाल का आपको ज़रूर जवाब दिया जाएगा। नमाज के बहुत ही अहम मसाइल हैं और मेरी गुजारिश है कि नमाज के जो मसाइल हैं ना, ये हमें ज़रूर सीखने चाहिए। तहारत के मसाइल हो गए, नमाज के मसाइल हो गए, कम अज़ कम ये तो हमें सीखने चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज का होगा। इसलिए नमाज के तहारत के मसाइल, तहारत नमाज की कुंजी है, नमाज के मसाइल हमें सीखने चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सालों से नमाज पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन नमाज के जो मोटे मोटे मसाइल, जो ज़रूरी मसाइल हैं, जो अहम मसाइल है, वही उनको मालूम नहीं है। और जब उनके सामने मसाइल बयान किए जाएँ तो वो उनके लिए एकदम यानी एक न्यू बात लगती है उनको कि ये क्या, हम तो इस तरह नहीं कर रहे थे, ये एक नई बात हमें मालूम हो रही है। तो इसलिए नमाज के जो मसाइल हैं ना, ये हमें ज़रूर सीखने चाहिए ताकि नमाज ये जो हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, इस फ़र्ज़ को हम सही तरीके से अदा कर सके। तो चलिए सवालात का सिलसिला बिला ताख़ीर शुरू करते हैं। मोइनुद्दीन अंसारी लिखते हैं, वितर की तीसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद कोई सूरत मिलाएंगे या दुआए कुनूत पढ़नी है? देखें, आप इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ लीजिए। चाहे आप सुन्नत नमाज अदा कर रहे हैं, नवाफिल पढ़ रहे हैं या वितर वाजिब अदा कर रहे हैं, इनमें हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना ये वाजिब है। यानी सुन्नत मुअक्कदा या फिर सुन्नत गैर मुअक्कदा पढ़ रहे हैं या फिर नवाफिल पढ़ रहे हैं या फिर इसी तरह आप वितर वाजिब अदा कर रहे हैं, इनमें हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना ये वाजिब है। अब वितर की तीसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना भी वाजिब है। सूरत मिलाएंगे, उसके बाद आप फिर तकबीर कुनूत कहकर दुआए कुनूत पढ़ेंगे। अगला सवाल मोहम्मद ज़ीशान लिखते हैं, भाई नमाज की हर रकात में एक ही सूरत पढ़ें तो नमाज होगी क्या? मैं सिर्फ कुल हुवल्लाह पढ़ता हूँ तो इस तरह नमाज हो जाती है या नहीं? देखें, अगर तो आप सुन्नत नमाज अदा कर रहे हैं, नवाफिल पढ़ रहे हैं, इनमें एक ही सूरत का तकरार करना सुन्नत और नवाफिल में बिला कराहत जायज़ है। सुन्नत और नवाफिल में एक ही सूरत का तकरार करना ये बिला कराहत जायज़ है। लेकिन अगर आप फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं तो इसके लिए अलग हुक्म है। अगर तो आपको दीगर सूरतें याद हैं फिर भी आप फ़र्ज़ की हर रकात में एक ही सूरत पढ़ते हैं तो ये मकरूह है। नमाज फिर भी हो जाएगी लेकिन मकरूह है। लेकिन अगर आपको एक ही सूरत याद है, कोई दूसरी सूरत याद ही नहीं है, या फिर सूरतें तो दीगर याद हैं लेकिन सही तलफ़्फ़ुज़ात के साथ आपको एक ही सूरत याद है, तो आप एक ही सूरत तिलावत करते हैं, तो फिर आपके लिए ये बिला कराहत जायज़ है, आपकी नमाज हो जाएगी। ठीक है ना? एक ही सूरत का तकरार ये सुन्नत और नवाफिल में तो बिला कराहत जायज़ है, लेकिन फ़र्ज़ में उस सूरत में मकरूह है। जबकि आपको दूसरी सूरतें याद हैं फिर भी आप एक ही सूरत का तकरार कर रहे हैं तो ये मकरूह है, इससे बचना चाहिए। नमाज में हर रकात में अलग अलग सूरत जो है वो तिलावत करनी चाहिए। अगला सवाल लिखते हैं मोहम्मद ज़ुबैर, ये लिखते हैं, अगर नमाज की तीसरी रकात में शामिल हुए तो सलाम के बाद बाकी 2 रकात में सूरत मिलाना होगी या नहीं? यानी इनका सवाल है कि अगर इमाम साहब जमात करा रहे थे और तीसरी रकात में हम जमात में शामिल हुए, 2 रकात हमारी बाकी हैं, तो सलाम फेरने के बाद जब इमाम साहब सलाम फेरेंगे तो हम जब खड़े होंगे तो हमने दोनों रकात में सूरत मिलानी है या नहीं? तो इसके लिए हुक्म यह है कि दोनों रकात में आप सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाएंगे। यानी पहली रकात में भी दूसरी रकात में भी दोनों में सूरत मिलाना
آپ کے اوپر واجب ہے۔ یہ کسی نے سوال پوچھا ہے، نام نہیں بتایا، یہ لکھتے ہیں اگر دعائے قنوت یاد نہ ہو تو وتر کی نماز میں کیا پڑھیں؟ دیکھیں پہلی فرصت میں آپ دعائے قنوت یاد کریں، کوئی مشکل نہیں ہے، 1 ہفتہ لگ جائے گا، 1 مہینہ لگ جائے گا، دعائے قنوت پہلی فرصت میں یاد کریں۔ لیکن جب تک آپ کو دعائے قنوت یاد نہیں ہوتی تو آپ وتر کی تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورت ملانے کے بعد تکبیر قنوت کہنے کے بعد اللہ اکبر کہنے کے بعد دعائے قنوت کی جگہ آپ یہ دعا 3 مرتبہ پڑھ لیں، اللہم اغفر لی، 3 مرتبہ یہ پڑھنے کے بعد اس کے بعد رکوع میں چلے جائیں۔ اس طرح سے آپ اپنی وتر کی نماز ادا کریں۔ اگلا سوال محمد نعمان لکھتے ہیں نماز میں کب کب اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنی ہے تفصیل سے بتائیں۔ یہ مسئلہ بہت سارے لوگ نہیں جانتے کہ نماز میں کب اور کہاں اعوذ باللہ پڑھیں گے، کب اور کہاں بسم اللہ پڑھنی ہے۔ بہت سارے لوگوں کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہے، اس چیز کو اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے۔ بعض لوگ ثنا سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھتے ہیں، بعض لوگ جو ہے وہ تشہد سے پہلے اتحیات سے پہلے بسم اللہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، درود پاک سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ تو نماز میں کب اور کہاں اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنی ہے، اس چیز کو اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے۔ میں تھوڑی تفصیل کے ساتھ یہ مسئلہ بیان کرنے جا رہا ہوں۔ دیکھیں جب آپ نماز شروع کرتے ہیں تکبیر تحریمہ کہہ کر، اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کی آپ نے، سب سے پہلے آپ ثنا پڑھیں گے۔ بہت سے لوگ ثنا سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانک اللہم و بحمدک، یہ بالکل غلط ہے۔ نماز شروع کریں گے سب سے پہلے آپ ثنا پڑھیں گے، سبحانک اللہم و بحمدک، مکمل ثنا پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد پھر آپ سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے۔ سورہ فاتحہ مکمل کرنے کے بعد کوئی سورت ملانے سے پہلے پھر بسم اللہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا؟ یہ پہلی رکعت ہوگی۔ دوسری رکعت میں جب آپ کھڑے ہوں گے تو سب سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیں گے، اس کے بعد پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ سورہ فاتحہ مکمل کرنے کے بعد پھر کوئی سورت ملانے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے۔ اسی طرح باقی کسی بھی جگہ پر اعوذ باللہ اور بسم اللہ نہیں پڑھنی، یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ اعوذ باللہ تو نماز کی پہلی رکعت میں ثنا مکمل کرنے کے بعد اعوذ باللہ پڑھیں گے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کے بعد نماز میں کہیں پر بھی تعوذ نہیں پڑھنی۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ تو آپ جب آپ سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے یا کوئی سورت ملائیں گے اس سے پہلے بسم اللہ پڑھنا یہ سنت ہے، ٹھیک ہے نا؟ اگلا سوال محمد وقاص لکھتے ہیں اگر عشاء کی نماز میں 4 فرض 2 سنت اور 3 وتر پڑھ لیں تو نماز ہوگی یا 17 رکعت پڑھنا ضروری ہے؟ دیکھیں عشاء میں ٹوٹل سنتیں موقدہ، سنت غیر موقدہ، نوافل، فرض اور وتر ملا کر 17 رکعت بنتی ہے، یعنی 4 رکعت سنت غیر موقدہ فرضوں سے پہلے، پھر 4 فرض، پھر 2 سنت موقدہ فرضوں کے بعد، پھر 2 نفل، پھر 3 وتر اور اس کے بعد پھر 2 نوافل، یہ ٹوٹل 17 رکعت بنتی ہے۔ اب ان میں جو سنت غیر موقدہ ہیں، یعنی فرضوں سے قبل جو 4 رکعت سنت ادا کی جاتی ہیں، یہ سنت غیر موقدہ ہیں۔ اگر کوئی پڑھ لے تو بہت زیادہ اجر و ثواب ہے، ان سنتوں کی بہت زیادہ فضیلت ہے یہ، لیکن اگر کوئی نہیں پڑھتا چھوڑ دیتا ہے تو وہ گناہگار نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ 4 رکعت سنت غیر موقدہ جو فرضوں سے پہلے والی اور جو نوافل ہے، اگر کوئی پڑھ لے تو بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ نوافل کے بارے میں آتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ جب حساب و کتاب کرے گا، فرائض میں کوئی کم و بیشی نکل آئی کسی شخص کے تو نوافل کے ذریعے اس کم و بیشی کو پورا کیا جائے گا۔ تو نوافل پڑھنے کی بھی بہت ہی زیادہ فضیلت ہے، لیکن اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے، نہیں پڑھتا تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ 4 رکعت فرض یہ تو ضروری ہے، لازم ہے۔ اس کے بعد پھر 2 رکعت سنت موقدہ، سنت موقدہ جو ہیں یہ ترک کرنا اور ان کی عادت بنا لینا یہ گناہ سے خالی نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص سنت موقدہ کو ترک کرنے کا عادی ہے، وہ قابل ملامت ہے، وہ گناہگار ہوگا۔ تو سنت موقدہ اگر کبھی کبھار چھوڑ دی، سفر میں ہیں یا پھر کوئی ایسا وقت آ گیا آپ نے چھوڑ دیا، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن ہمیشہ چھوڑ دینا سنت موقدہ اور اس کی ترک کرنے کی عادت بنا لینا یہ گناہ سے خالی نہیں ہے۔ اور وتر جو ہیں یہ واجب ہیں، ان کو بھی آپ ادا کریں گے۔ 4 فرض 2 سنت اور 3 وتر ادا کر لیے آپ کی نماز ہو جائے گی۔
لیکن جو سنت غیر موقدہ اور نوافل جو آپ نے چھوڑے تھے ان کے چھوڑنے کی وجہ سے گناہ نہیں ہے، لیکن ثواب سے محروم آپ ضرور ہو جائیں گے۔ کنیز فاطمہ لکھتی ہیں، بھائی فرض نماز اور سنت نماز کی نیت کا طریقہ بتا دیں۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ کوئی بھی آپ عمل کرتے ہیں اس سے پہلے نیت کرنا یہ ضروری ہے۔ اب نیت ہے کیا، یہ سمجھنے والی بات ہے۔ اصل نیت دل کا پختہ ارادہ ہے۔ زبان سے الفاظ ادا کر کے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، علماء نے اسے مستحب لکھا ہے۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ جب تک الفاظ ادا کر کے نیت نہیں کریں گے تو ہماری نیت ہی نہیں ہوگی، یہ مستحب ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ جو دل کا ارادہ زبان سے اقرار کر لیا جائے، لیکن کوئی فرض اور واجب نہیں ہے۔ اصل نیت دل کا پختہ ارادہ ہے، آپ نے دل میں ارادہ کر لیا، یہی نیت ہے۔ آپ فرض پڑھ رہے ہیں، آپ کے دل میں ارادہ ہے کہ میں فرض پڑھ رہی ہوں، بس یہ نیت ہے۔ سنت نماز ادا کر رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ میں کون سی سنت پڑھ رہی ہوں، اب کھڑی ہیں تو ظاہری بات ہے نماز ادا کرنے سے پہلے نیت ہوتی ہے، یہی اصل نیت ہے۔ زبان سے الفاظ ادا کر کے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ بہرحال اگر آپ فرض کی نیت کریں گے تو پھر اس میں فرض کا ذکر کریں گے۔ مثال کے طور پر آپ فجر کی 2 رکعت سنت کی نیت کرتی ہیں تو پھر یوں کریں گی کہ نیت کی میں نے فجر کی 2 رکعت سنت کی واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہ میرا قبلہ کی طرف، اللہ اکبر۔ اس کے بعد اگر فرض کی نیت کرتی ہیں تو پھر یوں کہیں گی، نیت کی میں نے 2 رکعت فجر کے فرض کی واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہ میرا قبلہ کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ الفاظ اگر آپ سے آگے پیچھے بھی ہو جائیں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، نیت اصل دل کا پختہ ارادہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ مجھے امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ تھے وہ مسائل جو آپ لوگوں نے مجھ سے کامنٹس کے ذریعے یا پھر واٹس ایپ میسج کے ذریعے پوچھے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کے سوالات کے جوابات مل گئے ہوں گے۔ اگر اس کے علاوہ بھی آپ کے مائنڈ میں بھی کوئی سوال باقی ہے تو آپ اسی ویڈیو کے کامنٹ باکس میں اپنے سوال کامنٹ کر دیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہو تو آپ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔